कैल्शियम जो है वो कद के बढ़ाने में बहुत अहम किरदार अदा करता है। कैल्शियम बेस बहुत सारी हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन्स भी हैं जो मैं आखिर पर आपको उनके बारे में बताऊंगा। बराए करम हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी हर नई वीडियो आपको वक्त पे मिल सके। वालेकुम, मैं हूं होम्योपैथिक डॉक्टर रिजवान साकिब। नाज़रीन, आज हम आपको बताएंगे कि कुता कद यानी छोटा कद, जिसको हम शॉर्ट हाइटेड कहते हैं, ये क्या चीज़ है और इसके क्या मसाइल हैं मुआशरे के अंदर और इसका क्या हल है, क्या इलाज है। तो सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगा कि अक्सर वालिदैन को अपने बच्चों के हवाले से ये परेशानी होती है कि उनका कद छोटा रह रहा है और उस छोटे कद की वजह से फिर बच्चों में भी आखिर तक पूरी ज़िंदगी में एहसास महरूमी रहता है कि वो छोटे कद के हैं। इसके अलावा ये है कि रिश्तों में, स्पोर्ट्स में और जो गवर्नमेंट जॉब्स हैं उनके अंदर ये कद छोटे रह जाने के बहुत सारे मसाइल पैदा होते हैं। तो इसके लिए अगर इसको हम टीन एज के अंदर ही कवर करने की कोशिश करें तो ये आसानी रहती है। बच्चों को शुरू से ही अगर हम छोटे कद के हवाले से परेशान हों और उसके लिए जो है हल निकालें उसका, तो ये बेहतरीन चीज़ होती है। तो आइए हम बताते हैं कुछ चीज़ें आपको, ऐसे टिप्स बताते हैं जिससे बच्चों के कद जो है वो बड़े रह सकते हैं, बड़े हो सकते हैं। तो सबसे पहले तो ये है कि बच्चों को कभी भी उल्टा ना सोने दें। जब भी बच्चे उल्टा सोते हैं तो बहुत सारी जो गंदी गैसेस हैं वो बाहर नहीं खारिज होती, जिसकी बुनियाद के ऊपर टॉन्सिल्स बनते हैं, ग्लैंड्स बनते हैं, फिर यह है कि ESR बढ़ जाता है और उसकी वजह से कद छोटा रह जाता है। और दूसरी चीज़ यह है कि बच्चों को टांगें फोल्ड करके ना सोने दें। जब वो टांगें फोल्ड करके सोते हैं, वो बिल्कुल ऐसे जैसे बिल्ली की तरह सोते हैं, तो उसका क्या नुकसान होता है कि वो उनका कद छोटा रह जाता है। और दूसरी बात यह है कि बच्चों को हल्की फुल्की एक्सरसाइज करने की आदत डालें, जिससे कद जो है वो नॉर्मल रहता है। आमतौर पर कद के छोटा रहने की चंद एक वजूहात हैं। आज हम उन वजूहात पर रोशनी डालते हैं। नाज़रीन, सबसे पहली बात तो ये है कि कैल्शियम जो है वो कद के बढ़ाने में बहुत अहम किरदार अदा करता है। कैल्शियम बेस बहुत सारी हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन्स भी हैं जो मैं आखिर पर आपको उनके बारे में बताऊंगा। पहले हम ये बताते हैं कि कैल्शियम हम वैसे कहाँ से ले सकते हैं। देखें, हमारे पास सबसे बड़ा ज़ख़ीरा कैल्शियम का अंडे की सफ़ेदी है। तो बच्चों को कम से कम एक अंडा रोज़ाना खिलाएं और अगर कद बहुत छोटा है तो 3 अंडों की सफ़ेदी खिलाई जा सकती है। और इसके अलावा हमारे पास बहुत बड़ा ज़ख़ीरा कैल्शियम का एक और है जिसको हम दूध कहते हैं। मिल्क जो है, खालिस दूध, वो कद बढ़ाने में बहुत अहम किरदार अदा करता है। बच्चों को आप दूध ज़्यादा से ज़्यादा पीने की जो है ना तरगीब दिलाएं। जितना ज़्यादा बच्चे दूध पिएंगे, मैं ये यकीन से कहता हूँ, उतना ज़्यादा कद बढ़ेगा। और इसके अलावा ये है कि चावल हैं, आलू है, केला है, ये वो चीज़ें हैं जिनसे कैल्शियम है इनके अंदर और बहुत सारे जो धातें हैं इनके अंदर मौजूद हैं, जिनसे जो है कद को बढ़ने में बहुत मदद मिलती है। तो नाज़रीन, अब हम ये बताते हैं कि कद में रुकावट कौन कौन सी चीज़ें होती हैं। पहले तो मैंने ये बता दिया आपको कि बच्चे जो है उल्टा ना सोएं, बच्चे जो है वो टांगें फोल्ड करके ना सोएं। लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कद बढ़ने में हायल होती हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि अगर वालिदैन का कद छोटा है या वालिद का कद छोटा है या वालदा का कद छोटा है, तो फिर ये मरूसी मर्ज़ की सूरत में ये रूनमा होता है। जीन्स के अंदर ये चीज़ होती है। इसके लिए ये ज़रूरी है कि आप अपने वालिद से मशवरा करें ताकि ये जो चीज़ आपके ख़ानदान से आपके अंदर मुंतकिल हुई है तो वो उसको जो है मुआलज जो बेहतर कर सके, उसका मुआलज जो है वो बेहतर इलाज कर सकता है। और दूसरी चीज़ इसमें यह है कि आपके ख़ानदान के अंदर कोई ऐसा मर्ज़ है, मसलन TB है या कोई और ऐसा मर्ज़ रहा है जिसकी वजह से कद छोटा रह रहा है, तो
اس کا بھی علاج معالج بہتر طریقے سے کر سکتا ہے. اور اگلی چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ قد کے حوالے سے کیلشیم کی کمی آپ کو جو ہے وہ اپنے دانتوں سے بھی معلوم ہو جاتی ہے. اگر دانت خراب ہو رہے ہیں، ناخن ہے، ناخن کے اندر جو ہے وہ سفید رنگ کا کوئی نشان آ رہا ہے تو اس میں بھی قد جو ہے چھوٹا رہ جاتا ہے. پھر یہ ہے کہ اس کے علاوہ بھی ریکٹس کا مرض ہے جس کے اندر ہڈیاں ٹیڑھی ہونا شروع ہو جاتی ہیں یا گھٹنے جو ہے وہ موٹے ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اور اس کے علاوہ چلنے میں دشواری ہوتی ہے، بچہ بار بار گرتا ہے، تو یہ کیلشیم کی کمی کی علامات ہوتی ہیں. تو کیلشیم کی کمی کو دور کرنے کے لیے جیسے میں نے بتایا ہے کہ دودھ بہترین چیز ہے، چاول ہیں، انڈا ہے، اور اس کے علاوہ کیلا ہے، اور اس کے علاوہ انڈے کی سفیدی خاص طور پر. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ ان سے بھی کیلشیم کی کمی دور ہو جاتی ہے. لیکن اگر کمی زیادہ ہے تو پھر اس کو کیلشیم بیس ہومیوپیتھک میڈیسن دینا ضروری ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ ناک کی ہڈی کا ٹیڑھا ہو جانا یا گلے میں ٹانسلز کا بن جانا، گلینڈز کا بڑھ جانا یا لمف نوڈز کی سویلنگ کا ہو جانا، یہ وہ چیزیں ہیں جو قد کو بڑھانے میں رکاوٹ پیدا ہوتی ہے. تو ان چیزوں کے حوالے سے ہمیں ضرور جو ہے وہ توجہ دینی چاہیے. اگر بچے کے یہاں پہ کوئی گلٹیاں بنی ہوئی ہیں آپ چیک کریں تو فوراً اپنے معالج سے مشورہ کریں. یا اگر اس کے گلینڈز جو ہیں وہ بڑے ہوئے ہیں، یہاں پہ پین فل ہیں، تو آپ اس کے حوالے سے اپنے معالج سے مشورہ کریں. آپ ایک چمچ لے کر بچے کو کہیں کہ زبان باہر نکالے. زبان باہر نکالنے کے بعد آپ چمچ سے اس کو دبا کر دیکھیں، کرو. وہ جب اس طرح سے بولے گا تو آپ کو اندر سے ٹانسل اگر اس کے بڑے ہوئے نظر آتے ہیں، ان لارج ٹانسلز ہیں، تو ان لوزتین کا بڑے ہونا، ٹانسلز کا بڑھ جانا، ان کی وجہ سے بھی قد میں رکاوٹ پیدا ہوتی ہے. بچے کو اگر مستقل نزلہ، زکام، کیرا رہتا ہے تو اس کی وجہ سے بھی قد رک جاتا ہے. اس کے علاوہ مستقل بچہ قبض کی شکایت کرتا ہے، کانسٹیپیشن ہے، تو اس سے بھی قد رکتا ہے. تو ہمیں ان چیزوں کی طرف توجہ دینی چاہیے. اور اگر خدا نخواستہ آپ کے بچے کا قد جو ہے وہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ اپنی عمر کے مطابق نہیں ہے، قد چھوٹا رہ رہا ہے، یا یہ ہے کہ آپ اپنے اس بچے کے قد کو بڑھانا چاہتے ہیں، تو آپ ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے رابطہ کریں اور اس کے سے پراپر میڈیسن لیں، اور جو میں نے ہدایات بتائی ہیں ان پر عمل کریں. انشاءاللہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ قد جو ہے نا وہ بڑھنا شروع ہو جائے گا. اور 3 ماہ کے اندر آپ کم از کم 3 انچ منیمم، یہ منیمم مقدار ہے کہ 3 ماہ کے اندر آپ 3 انچ تک قد بڑھا سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ قد بڑھانے کی عمر کون سی ہے. ویسے تو یہ ہے کہ بچے کو 7 سال سے ہی، اگر آپ کے ذہن میں ایسی وجوہات موجود ہیں کہ خاندان میں اگر ٹی بی ہے، بچے کو شروع میں کوئی ٹائیفائڈ رہا ہے، یا کوئی بائی برتھ کوئی اس کو کوئی ایسی پرابلمز رہی ہیں، یا کیلشیم کی کمی ہے، یا اس کے علاوہ یہ ہے کہ موروثی طور پر یہ مرض جو ہے وہ آ رہا ہے کہ والدہ کا قد چھوٹا ہے، والدہ کا قد چھوٹا ہے، اس طرح کے کوئی اگر مسائل ہیں تو پھر بچے کو 7-8 سال سے ہی میڈیسن شروع کر دینی چاہیے. لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو پھر اس کو 10-12 سال کے بعد بھی دوائی دی جا سکتی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں قد بڑھانے کے لیے آئیڈیل عمر جو ہے وہ ٹین ایج ہے. کم از کم 12-13 سال کے بعد سے لے کر 19-20 سال تک قد بڑھایا جا سکتا ہے آسانی سے، اور اس میں بہت اچھے اثرات ملتے ہیں. اس کے بعد بھی ممکن ہے، لیکن اس میں یہ ہے کہ ہارمونل چینجز آنی شروع ہو جاتی ہیں. جب بچے کے اندر ہارمونل چینجز آتی ہیں تو اس کے بعد پھر جو گلینڈز قد بڑھانے میں کردار ادا کرتے ہیں، وہ کردار اب وہ ان ہارمونل چینجز کے بلوغت میں وہ کام کرنا شروع کر دیتے ہیں. اس کے بعد قد بڑھانے میں کے چانسز کم ہو جاتے ہیں، یا کہہ لیں کہ کم جو ہے وہ قد بڑھایا جا سکتا ہے. تو ناظرین، میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ اپنے بچوں کے قد پہ ضرور توجہ دیں، اور جو میں نے اس کے بارے میں ہدایات بتائی ہیں ان پر بھی لازمی عمل کریں. جو میں نے خوراک بتائی ہے بچوں کو کھلانے کے لیے، اس حوالے سے اس کی طرف توجہ دیں. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ آئیڈیل ہائٹ کے لیے آپ ہومیوپیتھک معالج سے آج ہی رابطہ کریں. تھینک یو، بہت شکریہ. السلام علیکم. شمع ہومیو کلینک اب آن لائن چیک اپ کی سہولت بھی فراہم کر رہا ہے. دنیا کے کسی بھی کونے سے اب آپ گھر بیٹھے کسی بھی مرض کے بارے میں
آڈیو اور ویڈیو کال کے ذریعے مشورہ کر سکتے ہیں۔ مزید معلومات کے لیے رابطہ کیجیے 0303 7578 803 0303 7578 803۔